गली गली में शोर है, पूरा टप्पर शोर है, गली गली में शोर है, पूरा टप्पर शोर है, गली में शोर है, पूरा टप्पर शोर है, गली गली में शोर है, पूरा टप्पर शोर है, गली में शोर है, पूरा टप्पर शोर है, शोर है, शोर है, शोर है, शोर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल करम से आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से आपके और आपके अहले खाना की खैरियत के लिए दुआ गो है। अभी आपने सबसे पहले एक वीडियो मुलाज़ा फरमाई जिसमें 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब भी रहने वाले जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब थे और उनके साथ ये कुछ लोग थे जिनकी तादाद तकरीबन 8 बनती है उनके सारों की। तो इंग्लिस्तान में ये कोरोना के जो SOPs हैं उनकी ख़िलाफ़ वर्जी करते हुए हाइड पार्क में सैर करने के लिए जा रहे थे कि आप कुछ लोगों ने, जैसे PTI वाले लोग भी कह लें या कुछ कह लें, उन्होंने इनकी वीडियो बनाई। इसमें आप मुलाज़ा फरमाएँ कि इसमें एक नासिर साहब हैं, नासिर भट्ट साहब हैं, वो यहाँ कत्ल के केसों में मतलूब हैं, इश्तिहारी भी हो गए हुए हैं लेकिन वो इंग्लिस्तान की हुकूमत में, उनके मुल्क में देखे कानून का कितना दबदबा है कि वो उनसे जो सेल फ़ोन है वो छीनने की जुर्रत नहीं कर सके, उन्हें रोकने की जुर्रत नहीं कर सके, सिर्फ उन्हें एक मिन्नत करते दिखाई देते हैं कि आप फिल्म ना बनाएं। इस मेरी वीडियो का मौजू है गैरत। मैं इस पे ज़ाती तौर पर कोई कमेंट नहीं करूँगा। मेरे देखने वाले सभी नाजरीन हैं, PTI वाले लोग भी हो सकते हैं, नवाज शरीफ साहब के भी हो सकते हैं, पीपल्स पार्टी वाले भी हो सकते हैं। यहाँ मेरी कोशिश ये होती है कि मैं किसी मौजू पर अपनी जो ख़यालात है आपके साथ साझे करूँ। मतलब किसी की प्रोपेगेंडा करना नहीं है, सिर्फ एक इल्म की बात करनी होती है। इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि इस पर तबसरा ना करूँ। आप ख़ुद ही अंदाज़ा लगाएं। मैं आपको 3 तस्वीरें दिखाऊँगा। एक वीडियो दिखाई है, बाद में नवाज शरीफ साहब की तस्वीर दिखाई है कोरोना SOPs की ख़िलाफ़ वर्जी करते हुए। तो थोड़ा सा मैं आपके साथ कोई अपना ख्याल शेयर करूँगा, तबसरा नहीं करूँगा अपना। इसमें अब आप जो तस्वीर देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये अरब शायर हैं, ये क़ब्ल अज़ इस्लाम के शायर हैं। तो इसमें मैं आपको थोड़ी सी कोई अपनी बात की वजाहत करना चाहता हूँ। तो मेरा जो मौजू आज का है, जैसे मैंने अर्ज़ किया, वो गैरत है। ये जो लफ्ज़ गैरत है, इसका मादा जो है वो अरबी का है। अरबी में गैरा है और उर्दू में हमारे यहाँ आके गैरत हो गई। तो आपने एक शेर सुना होगा, गैरत है बड़ी चीज़ जहाने तगोदो में, पहनाती है दरवेश को ताजे सरे दारा। गैरत जो है अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका शायद दुनिया की किसी ज़ुबान में कोई मुतरादिफ नहीं। उर्दू में भी हम ये लफ्ज़ एक महदूद मफ़हूम में ही इस्तेमाल करते हैं, जबकि अरबी ज़ुबान में उसका मफ़हूम बहुत वसी है। इसमें इज़्ज़त, नफ्स, वक़ार, बहादरी और आला तरीन इक़दार से वाबस्तगी और इन इक़दार की खातिर हर कुर्बानी देने के तसव्वुरात शामिल हैं। इस्लाम से पहले भी अरब लोग गैरत में बहुत मुमताज़ थे। जाहिली दौर के अजीम तरीन शोरा में उमरू बिन कलसूम का नाम मरूफ है, जिनकी आप तस्वीर देख रहे हैं। ये वो सूरमा था जिसने अपने ज़माने के बादशाह उमरू बिन हिंद को भरे दरबार में कत्ल कर दिया था। हुआ यूँ कि बादशाह ने शायर और उसकी वालदा को आज़माने की खातिर दावत दी कि किस हद तक उनकी गैरत उनको बादशाह के सामने झुकने से रोकती है। शायरा की वालदा अंदर मलका के पास बैठी थी कि मलका ने उसको उगाल दान उठा कर देने को कहा, गोया वो मेहमान नहीं उसकी खादमा है। इस पर इस खातून की रगे गैरत भड़क उठी और उसने मदद के लिए अपने बेटे को पुकारा। जो ही शायर उमर बिन कलसूम ने, जो बादशाह के पास उसकी नशिस्तगाह में बैठा था, अपनी माँ की दुहाई सुनी, उसने आओ देखना तो तलवार सौंध कर बादशाह का काम तमाम कर दिया और इस जोश गैरत में फिलबती अपना मशहूर कसीदा पढ़ा, जो आज भी अरबी शायरी के बेहतरीन मजमुआ मुअल्लक़ात में शामिल है। अरबी अदब से दिलचस्पी रखने वाले इस कसीदे की अहमियत से बखूबी वाकिफ़ हैं। अंग्रेज़ी में भी इन कसायद का मजमुआ 7 ओड्स के नाम से मारूफ़ है। ये तर्जमा मशहूर मुस्तशरक और मुतरजम कुरान A.J. बैरी ने किया है। गैरत वो जज्बा है जो नस्लन बाद नस्लन मुंतकिल होता है। तालीम व तरबियत और अमली मिसालों के ज़रिए हमारे बुज़ुर्ग ये जज्बात अगली नस्लों में मुंतकिल करते हैं। लेकिन अगर किसी को तालीम या माहौल से, अपने या ख़ानदान से यह जज्बा ना मिला हो तो वह महज अकली दलाइल से उसका कायल नहीं हो सकता। या तो कि फ़र्द गैरतमंद होता है या नहीं होता। गैरत का मतलब ये नहीं कि गैज़ो गज़ब का मुज़ाहरा किया जाए
یا غصے کا رد عمل غصہ اور طیش کا اظہار کیا جائے، بلکہ غیرت ایک مثبت اور تعمیری جذبے کا نام ہے۔ اس جذبے سے کام لے کر انسان اپنے سفلی جذبات پر قابو پاتا ہے اور اپنے اعلیٰ اور عرفہ جذبات کو ابھارتا ہے۔ اس جذبے کی مدد سے ہر انسان اور معاشرہ بیرونی خطرات کے مقابلے میں سینہ سپر ہو جاتا ہے۔ ایک معزز، باوقار اور ایک ذلیل اور توقیر مند شخص کے اور بے توقیر شخص کے درمیان بنیادی فرق یہی ہے کہ ایک غیرت مند اور ایک بے غیرت ہوتا ہے۔ اچھا، اور اس میں یہ دیکھیے، ایک طائف اور ایک پاک باز عورت میں اگر کوئی فرق ہے تو وہ غیرت اور بے غیرتی کا ہے۔ طائف کے نزدیک ایک معمولی فائدے کے لیے اعلیٰ ترین اخلاقی اصولوں کو قربان کیا جا سکتا ہے، جبکہ ایک پاک باز عورت کے نزدیک دنیا کی کوئی قیمت اس کی عفت کا سودا نہیں کر سکتی۔ ایک آزاد آدمی کسی قیمت پر اپنی آزادی کو قربان نہیں کرتا۔ غلامانہ ذہنیت کا حامل شخص چند ٹکوں کی عوض آزادی سے دستبردار ہو جاتا ہے۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ رسول بخش پلیجو نام کے ایک سندھی سیاستدان تھے، وہ پنجاب میں آئے۔ ہمارے یہاں پنجابیوں نے ان کو بہت فخر سے بتایا کہ ہم پنجابی بہت غیرت مند ہیں۔ تو بیچ میں ایک صحافی تھے، وہ فرمانے لگے کہ ہمارے اگر کوئی عورت کسی کے ساتھ بھاگ جائے تو ہم اسے قتل کر دیتے ہیں۔ تو پلیجو صاحب نے اس کی طرف دیکھا اور کہا کہ اور لڑکے کا آدمی کا کیا کرتے ہیں؟ اس کے بعد سارے بغلے جھانکنے لگے۔ تو ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ غیرت جو ہوتا ہے وہ مثبت جذبہ ہے، اور غیرت دونوں طرف کے لیے ہوتی ہے، آدمی کے لیے بھی غیرت ہوتی ہے، عورت کے لیے بھی غیرت ہوتی ہے۔ اب غیرت یہ ہے کہ اگر آپ کی لڑکی نے کوئی اس طرح کام کیا ہے تو اس کو اگر آپ خدا نہ خواستہ غیرت کے نام پر، میں تو اس کی بالکل تائید نہیں کروں گا، لیکن اگر کسی نے کارروائی کی ہے تو پھر آپ نے لڑکے کے لیے بھی وہی کریں، صرف لڑکی پہ نہیں ہے آپ نے جمع کرنا اس بات کو۔ تو اس کے ساتھ آپ تیسری تصویر میں آپ کو جو دکھانے جا رہا ہوں، یہ لارڈ آرچیبالڈ کی ہے۔ اب آپ جو تصویر دیکھ رہے ہیں اس کے پیچھے میں ایک آپ کو دلچسپ کہانی سناتا ہوں۔ آپ نے انگریزی کا پڑھا ہوگا ٹو بیل دی کیٹ، اس کا مطلب ہے بلی کو گھنٹی پہنانا، یا بلی کو گھنٹی کون باندھے گا۔ تو اس میں مشہور آپ نے سب نے سنا ہوگا کہ جو اس تصویر کے پس منظر میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ تھا کہ جیمز تھرڈ جو تھے اس اسکاٹ لینڈ کے بادشاہ تھے۔ تو انہوں نے اپنے دربار میں ایک شخص تھا، وہ انہوں نے لگا لیا اپنے دربار میں، اس کو معززین سے اوپر رکھ لیا، نوبلز جو تھے ان کے اس سے بھی اوپر رکھ لیا۔ تو اس کا نام تھا کوچن۔ تو انہوں نے جو پینٹر تھا، آرکیٹیکٹ سے، تو ان کو اوپر کا درجہ دے دیا۔ اور وہ یہ جو کوچن صاحب تھے یہ عموماً شرفا کی اور نوبلز کی توہین کیا کرتے تھے، طنز کیا کرتے تھے دربار میں، تو سارے ان سے تنگ تھے۔ تو اس کے بعد جو نوبلز تھے شرفا تھے، ان کی ایک میٹنگ ہوئی چرچ آف لاڈر میں۔ تو انہوں نے کہا کہ کس طرح اس کوچن نامی مسخرہ جو ہے اس سے نجات حاصل کی جائے۔ وہاں جو تھے لارڈ گرے، وہ ساری باتیں سن رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ اس بحث سے نتیجہ تو کوئی نہیں نکلے گا۔ تو انہوں نے پھر ایک بلی اور چوہے کی وہی پرانی روایتی کہانی سنائی۔ انہوں نے بتایا کہ ایک دفعہ ایک چوہوں کا مجمع تھا، تو وہ بلی سے بہت تنگ تھے کہ جس کا جی چاہتا تھا بلی اس کو پکڑ کے جھپٹ کے کھا جاتی تھی، اور چوہوں بیچاروں کو بہت مصیبت بنی ہوئی تھی، تو وہ اس بات پہ بہت تنگ تھے۔ تو انہوں نے سوچا کہ کسی طرح اس مسئلے کا حل کریں۔ تو ایک نوجوان چوہا جو تھا وہ کھڑا ہوا، تو اس نے کہا کہ اس کا حل یہ ہے کہ بلی کے گلے میں گھنٹی باندھ دی جائے، جب کبھی بلی آئے تو اس گھنٹی کی آواز سے ہمیں پتہ چل جائے کہ بلی آ رہی ہے۔ تو سب لوگوں نے اس تجویز کو بہت سراہا، لیکن ایک بوڑھا چوہا جو تھا اٹھ کے کھڑا ہو گیا۔ تو اس نے کہا کہ لیکن بلی کے گلے میں گھنٹی باندھے گا کون؟ تو اب یہ ہمارے جو تھے لارڈ گرے، انہوں نے کہا کہ بھئی اب یہ کون کرے گا؟ تو آرچیبالڈ نام کے ایک جو تھے ارل آف اینگس تھے، وہ اپنی جسمانی اور اپنی صلاحیت اور جرت کی وجہ سے بہت مشہور تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں بلی کے گلے میں گھنٹی باندھوں گا۔ انہوں نے اپنی غیرت کے تقاضے کے تحت اپنے لفظ کے نبھائے، اپنے لفظ، اور انہوں نے اس مسخرے کو جس کا نام کوچن تھا اسے برج آف لاڈر پہ لا کے پھانسی دی۔ تو ان کا نام تاریخ میں بیل دی کیٹ مشہور ہوا۔ تو یہ غیرت تھی۔ اب ان تین تصویروں میں اس پہ تبصرہ نہیں کر سکتا۔ اب آپ دیکھیں، اب آپ غیرت سے مفہوم کے
آشنا ہو گئے ہیں جو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ غیرت یہ ہوتی ہے کہ آدمی اپنے اندر اعلیٰ جو صفات ہیں وہ پیدا کرے، لوٹ مار نہ کرے، لوگوں کا حق نہ کھائے، لوگوں کا حق سے لوگوں کو محروم نہ کرے، اور اپنے بارے میں، اپنی ریپوٹیشن کے بارے میں، شہرت کے بارے میں کاشیس ہو، اور جو منہ سے کہے وہ نکالے، لفظ اس پہ کاربند رہے، اور اسی سے دنیا میں عزت ملتی ہے، مرنے کے بعد بھی لوگ یاد رکھتے ہیں، ورنہ بے غیرت شخص جو ہے وہ تاریخ کے کوڑے دان میں پھینک دیا جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، نتیجہ آپ خود نکالیں گے۔ اگر آپ کو پسند آئی تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں، لائک کے بٹن کو دبائیں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور لکھیں۔ اس سے ہمیں اپنی رائے آپ کی پڑھ کے اپنی ویڈیو کی کوالٹی کو اور اس کے مٹیریل کو، میٹر کو بہتر بنانے میں مدد ملتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو حامی و ناصر ہو۔ پھر اچھے مفید ٹاپک کے ساتھ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔